الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله پروگرام ہے قرآن پاک ترجمہ و تفسیر کے ساتھ الحمدللہ ہم ترتیب وار قرآن کی تفسیر دعوت اسلامی کے مکتبۃ المدینہ کی شائع کردہ تفسیر قرآن سراۃ الجنان سے سن رہے ہیں اللہ کریم قرآن کے حق کو حق سمجھنے اس پر عمل کرنے باطل کو باطل جاننے اور اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے رحمت کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو مجھ پر جمعے کے دن درود پڑھے گا میں قیامت کے دن اس کی شفاعت کروں گا صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ناظرین کرام پچھلے پروگرام میں سورہ نساء کی آیت نمبر 70 تک ہم نے سننے کی اور سمجھنے کی سعادت پائی تھی آج آیت نمبر 71 سے اپنے درس کا آغاز کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا خذوا حذرکم فانفروا ثبات او انفروا جميعا ترجمہ اے ایمان والو ہوشیاری سے کام لو پھر دشمن کی طرف تھوڑے تھوڑے ہو کر نکلو یا اکٹھے چلو ناظرین کرام اس آیت میں فرمایا گیا کہ ہوشیاری سے کام لو اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کروڑ ہاں کروڑ ہم پر احسان ہے کہ اس نے ہمیں زندگی کے کسی بھی شعبے میں اپنے آرڈرز اپنے احکام سے محروم نہیں رکھا ہمیں ہر جگہ اپنی رہنمائی عطا فرمائی ہے ماں باپ بیوی بچے رشتہ دار پڑوسی اپنے بیگانے سب کے متعلق واضح ہدایات ہمیں دی ہیں اور اسی سلسلے میں ہمیں یہ بھی حکم دیا کہ ہوشیار رہیں اور یہ فرمایا کہ دنیا کے جس طرح دیگر معاملات میں ہوشیار رہتے ہو دشمنوں کے مقابلے میں بھی ہوشیاری اور سمجھداری سے کام لو دشمن کے حملے سے بچو اس کی پولیٹکس سے بچو اس کی گھات سے بچو اور اسے اپنے اوپر حملے کا موقع نہ دو اور اپنی حفاظت کا سامان لے کر رکھو پھر موقع محل کی مناسبت سے دشمن کی طرف تھوڑے تھوڑے ہو کر نکلو یا ایک ساتھ نکلو یعنی جہاں جو مناسب ہو امیر کی اطاعت میں رہتے ہوئے اور تجربات و عقل کی روشنی میں مفید تدبیریں اختیار کرو یہ آیت مبارکہ ناظرین جنگی تیاریوں جنگی چالوں دشمنوں کی جنگی طاقت کے اندازے لگانے معلومات رکھنے ان کے مقابلے میں بھرپور تیاری اور بہترین حکمت عملی کے تمام اصولوں میں رہنمائی فرماتی ہے اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اسباب کا اختیار کرنا یہ بہت اہم ہے اور بغیر اسباب لڑنا یہ تو مرنے کے مترادف ہے توکل ترک اسباب کا نام نہیں بلکہ اسباب اختیار کر کے امیدیں اللہ پاک سے وابستہ کرنے کا نام ہے تو یہ تمام باتیں یقیناً ایک ملک کے لیے ایک نیشن کے لیے حفاظت کے معاملات کو بہترین انداز میں سمجھاتی ہیں اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ اکرام علیہ رضوان کی بھی اس حوالے سے بڑی بہترین اسٹریٹجیز رہیں اور ایسی تدبیریں رہیں کہ آج تک کے لوگوں کے لیے جنگوں میں فوجیوں کے لیے وہ ایک بہترین رہنما اصول ہیں حضرت عقبہ بن عامر سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت مبارکہ جو قرآن پاک میں ہے وہ اعدوا لہم ما استطعتم من قوۃ اور اپنے دشمنوں کے لیے تیار کر کے رکھو جو قوت تم سے بن پڑے اس کی تفسیر میں فرمایا کہ خبردار وہ جو قوت اللہ پاک بیان فرما رہا ہے وہ قوت ہے تیر اندازی یعنی اپنی اس قوت کو بہترین بنا کے رکھو وہ قوت تیر اندازی ہے خبردار وہ قوت تیر اندازی ہے حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مشرکین سے اپنے مال ہاتھ اور زبان سے جہاد کرو یعنی دین حق کی اشاعت میں اسے پھیلانے میں ہر قسم کی قربانی کے لیے تیار ہو جاؤ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ پاک ایک تیر کے بدلے تین افراد کو جنت میں داخل فرمائے گا نمبر ایک ثواب کی نیت سے تیر بنانے والے کو نمبر دو تیر پھینکنے والے کو نمبر تین تیر پکڑوانے والے کو اور تیر اندازی اور گھوڑ سواری میں مقابلہ کیا کرو تمہارا تیر اندازی میں مقابلہ کرنا شاہ سواری میں مقابلہ کرنے سے زیادہ مجھے پسند ہے اور جو تیر اندازی سیکھنے کے بعد اس سے غفلت کرتے ہوئے چھوڑ دے اس نے ایک نعمت کو گنوا دیا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بار اہل شام جو سیریا والے لوگ تھے انہیں خط لکھا اور فرمایا کہ اپنی اولاد کو تیراکی اور گھڑ سواری سکھاؤ اگلی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَن لَّيُبَطِّئَنَّ
فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. ترجمہ: اور تم میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو ضرور دیر لگائیں گے، پھر اگر تم پر کوئی مصیبت آ پڑے تو دیر لگانے والا کہے گا بے شک اللہ نے مجھ پر بڑا احسان کیا کہ میں ان کے ساتھ موجود نہ تھا، اور اگر تمہیں اللہ کی طرف سے فضل ملے تو تکلیف پہنچنے والی صورت میں تو گویا تمہارے اور اس کے درمیان کوئی دوستی ہی نہ تھی، جبکہ اب ضرور کہے گا اے کاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تو بڑی کامیابی حاصل کر لیتا. ناظرین اکرام، اس آیت میں منافقوں کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ منافقوں کی حالت یہ ہے کہ حتی الامکان جنگ میں جانے کے لیے دیر لگائیں گے تاکہ کسی طرح ان کی جان چھوٹ جائے، اور اگر واقعی ایسا ہو جائے کہ مسلمانوں کو کوئی مصیبت آ جائے اور یہ منافقین وہاں نہ ہوں تو پھر پیچھے سے بڑی خوشی سے کہیں گے کہ اللہ کا شکر ہے کہ میں وہاں نہیں تھا ورنہ میں بھی مصیبت میں پڑ جاتا، اور اگر اس کی جگہ مسلمانوں پر اللہ پاک کا فضل ہو جائے، انہیں فتح مل جائے، مال غنیمت مل جائے، تو پھر وہی جو تکلیف کے وقت اجنبی اور بیگانہ بنا ہوا تھا اور کہہ رہا تھا کہ اچھا ہوا میں نہیں تھا، اب نعمت ملنے کی صورت میں کہے گا کہ کاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا، مجھے بھی کچھ مال مل جاتا. گویا منافقین کا اول و آخر صرف مال ہی کی حوث اور دنیا داری کی سوچ پر منحصر ہوتا ہے، انہیں نہ مسلمانوں کی فتح سے خوشی اور نہ شکست سے کوئی رنج، بلکہ شکست پر یہ خوش ہوتے ہیں اور فتح ملنے پر یہ رنجیدہ ہوتا. اس سے پتہ چلا کہ خود غرضی، موقع شناسی، مفاد پرستی اور مال کی حوث یہ منافقوں کا طریقہ ہے. دنیا میں وہ شخص کبھی کامیاب نہیں ہوتا جو تکلیف کے موقع پر تو کسی کا ساتھ نہ دے لیکن اپنے مفاد کے موقع پر آگے آگے ہوتا پھرے. مفاد پرست اور خود غرض آدمی کچھ عرصے تک تو اپنی منافقت چھپا سکتا ہے لیکن اس کے بعد ذلت اور رسوائی اس کا مقدر ہوتی ہے. اگلی آیت میں اللہ پاک فرماتا ہے: فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ وَمَنْ يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيُقْتَلْ أَوْ يَغْلِبْ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا. ترجمہ: بس جو لوگ دنیا کی زندگی کو آخرت کے بدلے میں بیچ دیتے ہیں انہیں چاہیے کہ اللہ کی راہ میں لڑیں، اور جو اللہ کی راہ میں لڑے پھر شہید کر دیا جائے یا غالب آ جائے تو عن قریب ہم اسے بہت بڑا ثواب عطا فرمائیں گے. ناظرین اکرام، یہاں اہل ایمان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ جن لوگوں کی نگاہیں آخرت کی زندگی پر لگی ہوئی ہیں اور وہ آخرت کی خاطر دنیا کی زندگی قربان کرنے کو بھی تیار ہیں، انہیں اللہ پاک کی راہ میں لڑنا چاہیے اور اس میں دنیاوی نفع کا ہرگز خیال نہ کرے، بلکہ ان کا مطلوب مقصود اللہ پاک کی رضا، دین اسلام کی سر بلندی اور حق کا بول بالا ہونا چاہیے. جب اس نیت سے کوئی جہاد کرے گا تو وہ شہید ہو جائے یا بچ کر آ جائے، دونوں صورتوں میں بارگاہ الہی میں تو مقبول ہے اور اللہ پاک کی بارگاہ میں عظیم اجر بھی اسے پیش کیا جائے گا، عطا کیا جائے گا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں: میرے چچا حضرت انس بن نضر رضی اللہ عنہ غزوہ بدر میں نہ جا سکے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مشرکین سے جو پہلی جنگ کی تھی میں اس میں حاضر نہ ہو سکا، اگر اب اللہ تعالیٰ نے مجھے کسی غزوے میں شرکت کا موقع دیا تو اللہ پاک دکھا دے گا جو میں کروں گا. پھر جب غزوہ احد کا موقع آیا تو کچھ لوگ بھاگنے لگے. حضرت انس بن نضر رضی اللہ عنہ نے عرض کی کہ اے میرے پروردگار، ان بھاگنے والوں میں جو مسلمان ہیں میں ان کی طرف سے معذرت خواہ ہوں اور جو مشرک ہیں میں ان سے بری ہوں. پھر آپ تلوار لے کر میدان جنگ کی طرف دیوانہ وار بڑھے. راستے میں حضرت سعد بن معاذ سے ملاقات ہوئی تو فرمایا، اے سعد، جنت اس پاک پروردگار کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، میں احد پہاڑ کے قریب جنت کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں. حضرت سعد فرماتے ہیں، جیسا کارنامہ انہوں نے سر انجام دیا ہم ایسا نہیں کر سکتے. حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ہم نے انہیں شہیدوں میں اس حال میں پایا کہ ان کے جسم مبارک پر تیروں، تلواروں اور نیزوں کے 80 سے زائد زخم تھے اور آپ رضی اللہ عنہ کے اعضاء کو جگہ جگہ سے کاٹ دیا گیا تھا. آپ کو پہچاننا بہت مشکل ہو چکا تھا. آپ رضی اللہ عنہ کی ہمشیرہ نے آپ کو انگلیوں کے نشانات سے پہچانا. اگلی آیت میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ
والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. اور تمہیں کیا ہو گیا کہ تم اللہ کے راستے میں نہ لڑو اور کمزور مردوں اور عورتوں اور بچوں کی خاطر نہ لڑو جو یہ دعا کر رہے ہیں کہ اے ہمارے رب ہمیں اس شہر سے نکال دے جس کے باشندے ظالم ہیں اور ہمارے لیے اپنے پاس سے کوئی حمایتی بنا دے اور ہمارے لیے اپنی بارگاہ سے کوئی مددگار بنا دے. ناظرین اکرام, یہاں ارشاد فرمایا گیا کہ جہاد فرض ہے اور اس کے ترک کا تمہارے پاس کوئی عذر نہیں, تو تمہیں کیا ہو گیا کہ تم اللہ کی راہ میں جہاد نہ کرو. حالانکہ دوسری طرف مسلمان مرد, عورت اور بچے ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں, اور وہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعائیں مانگ رہے ہیں کہ اے اللہ ہمیں اس بستی کے ظالموں سے نجات عطا فرما اور ہمیں اپنے پاس سے کوئی مددگار عطا فرما. تو جب مسلمان مظلوم ہیں تو تم ان کو بچانے کی طاقت رکھتے ہوئے کیوں مدد کے لیے نہیں اٹھتے ہو؟ اس آیت سے تین باتیں پتہ چلیں کہ جہاد فرض ہے, بلا وجہ جہاد نہ کرنے والا ایسا ہی گناہگار ہوگا جیسے نماز چھوڑنے والا, بلکہ کئی صورتوں میں اس سے بھی بڑھ کر ہے. البتہ یہ خیال رہے کہ جہاد کی فرضیت کی کچھ شرائط ہیں جن میں ایک اہم شرط استطاعت یعنی جنگ کی طاقت ہونا بھی ہے. جہاد یہ نہیں ہے کہ طاقت ہو نہیں اور چند مسلمانوں کو لڑائی میں جھونک کر مروا دیا جائے. جہاد کبھی فرض عین ہوتا ہے اور کبھی فرض کفایہ. اس آیت سے یہ بھی پتہ چلا کہ مسلمانوں کو جہاد کی ترغیب دینے کے لیے مسلمانوں کی مظلومیت کا بیان کرنا بہت مفید ہے. آیت میں جن کمزوروں کا تذکرہ ہے اس سے مراد مکے کے مسلمان ہیں. اس آیت میں مسلمانوں کو جہاد کی ترغیب دی گئی تاکہ وہ ان کمزور مسلمانوں کو کفار کے ظلم کے پنجے سے چھڑائیں جنہیں مکہ مکرمہ میں مشرکین نے قید کر لیا تھا اور طرح طرح کی ایذائیں دے رہے تھے اور ان کی عورتوں اور بچوں تک پر بے رحمانہ مظالم کرتے تھے اور وہ لوگ ان کے ہاتھوں میں مجبور تھے. اس حالت میں وہ اللہ پاک سے اپنی خلاصی اور مدد کی دعائیں کرتے تھے. یہ دعا قبول ہوئی اور اللہ کریم نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا حامی و ناصر کیا اور انہیں مشرکین کے ہاتھوں سے چھڑایا اور مکہ مکرمہ فتح کر کے ان کی زبردست مدد فرمائی. اس آیت سے یہ بھی پتہ چلتا ہے ناظرین کہ اللہ کے علاوہ دوسرے بھی مددگار اور ناصر ہو سکتے ہیں اور انہیں مددگار اور ناصر کہہ سکتے ہیں. اگلی آیت میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے الذین آمنوا یقاتلون فی سبیل اللہ والذین کفروا یقاتلون فی سبیل الطاغوت فقاتلوا اولیاء الشیطان ان کید الشیطان کان ضعیفا الم تر الی الذین قیل لہم کفوا ایدیکم واقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتیلا. ترجمہ, ایمان والے اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں اور کفار شیطان کی راہ میں لڑتے ہیں, تو تم شیطان کے دوستوں سے جہاد کرو, بے شک شیطان کا مکر و فریب کمزور ہے. کیا تم نے ان لوگوں کو نہ دیکھا جن سے کہا گیا اپنے ہاتھ روکے رکھو اور نماز قائم رکھو اور زکوٰۃ دو, پھر جب ان پر جہاد فرض کیا گیا تو ان میں ایک گروہ لوگوں سے ایسے ڈرنے لگا جیسے اللہ سے ڈرنا ہوتا ہے یا اس سے بھی زیادہ, اور کہنے لگے اے ہمارے رب تو نے ہم پر جہاد کیوں فرض کر دیا, تھوڑی سی مدت تک ہمیں اور مہلت کیوں نہ عطا کر دی؟ اے حبیب تم فرما دو کہ دنیا کا ساز و سامان تھوڑا سا ہے اور پرہیزگاروں کے لیے آخرت بہتر ہے, اور تم پر ایک دھاگے کے برابر بھی ظلم نہ کیا جائے. ناظرین اس آیت مبارکہ کے حوالے سے اس کا پس منظر اور شان نزول یوں ہے کہ مشرکین مکہ مکرمہ میں مسلمانوں کو بہت ایذائیں دیتے تھے. ہجرت سے پہلے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کی ایک جماعت نے تاجدار رسالت کی خدمت میں عرض کی کہ آپ ہمیں کافروں سے لڑنے کی اجازت دیجئے. انہوں نے ہمیں بہت ستایا ہے اور بہت ایذائیں دی ہیں. حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے ساتھ جنگ کرنے سے ابھی ہاتھ روک کر رکھو اور ابھی صرف نماز اور زکوٰۃ ادا کرو. اسی کے متعلق فرمایا کہ تم نے ان لوگوں کو نہ دیکھا جن سے شروع اسلام میں مکہ مکرمہ میں کہا گیا کہ ابھی جہاد سے اپنے ہاتھ روکے رکھو
اور ابھی صرف نماز قائم رکھو اور زکوٰۃ دو، لیکن پھر جب مدینہ منورہ میں ان پر جہاد فرض کیا گیا تو وہ اس وقت ایک خوف کا شکار ہو گئے، جو انسانی فطرت ہے، اور حالت یہ تھی کہ ان میں ایک گروہ لوگوں سے ایسے ڈرنے لگا جیسے اللہ سے ڈرنا ہوتا ہے یا اس سے بھی کچھ زیادہ ہی خوف زدہ تھا، اور کہنے لگے کہ اے ہمارے رب، تو نے ہم پر جہاد کیوں فرض کر دیا؟ اس کی حکمت کیا ہے؟ یہ سوال حکمت دریافت کرنے کے لیے تھا، اعتراض کرنے کے لیے نہیں. اسی لیے ان کو اس سوال پر کسی قسم کی زجر و توبیخ نہ فرمائی گئی، ڈانٹا نہ گیا، بلکہ تسلی بخش جواب عطا کرتے ہوئے فرمایا گیا کہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، تم ان سے فرما دو کہ دنیا کا ساز و سامان تھوڑا سا ہے، فنا ہونے والا ہے، جبکہ پرہیزگاروں کے لیے آخرت تیار کی گئی ہے اور وہی ان کے لیے بہتر ہے، لہٰذا جہاد میں خوشی سے شرکت کرو. اگلی آیت میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِكَ قُلْ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا. ترجمہ، تم جہاں کہیں بھی ہوگے موت تمہیں ضرور پکڑ لے گی، اگرچہ تم مضبوط قلعوں میں ہو، اور ان منافقوں کو کوئی بھلائی پہنچے تو کہتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے ہے، اور اگر انہیں کوئی برائی پہنچے تو کہتے ہیں اے محمد، یہ آپ کی وجہ سے آئی ہے. اے حبیب، تم فرما دو کہ سب اللہ کی طرف سے ہے، تو ان لوگوں کو کیا ہوا کہ کسی بات کو سمجھنے کے قریب ہی نہیں آتے؟ ناظرین، یہاں لوگوں سے فرمایا گیا کہ اے جہاد سے ڈرنے والوں، تم جہاں کہیں بھی ہوگے موت تمہیں ضرور پکڑ لے گی، اور تم بچ نہیں سکو گے، اگرچہ تم مضبوط قلعوں میں ہو اور اس سے رہائی پانے کی کوئی بھی صورت نہیں ہے، اور جب موت ضروری ہے، ناگزیر ہے، تو بستر پر مرنے سے بہتر ہے اللہ کی راہ میں جان دے دی جائے، کہ یہ سعادت آخرت کی کامیابی کا سبب ہے. یہاں پر پھر مزید منافقین کے حوالے سے آگے فرمایا گیا اس آیت میں کہ وہ کوئی بھلائی پہنچتی ہے تو کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا کرم ہے، اللہ کی نعمت ہے، مال میں زیادتی ہو جائے، کاروبار اچھا چل جائے، پیداوار زیادہ ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف اس کی نسبت کرتے ہیں، اور اگر کوئی برائی آ جائے، کوئی قحط پڑ جائے، کوئی مصیبت آ جائے، تو پھر یہ بے ادبی اور گستاخی کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے محمد، یہ آپ کی وجہ سے آئی، جب سے آپ آئے ہیں ایسی ہی سختیاں پیش آ رہی ہیں. محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دفاع میں اللہ پاک نے یہ جواب ارشاد فرمایا کہ اے حبیب، تم ان سے فرما دو کہ رزق میں کمی بیشی، قحط یا خوشحالی، رنج یا راحت، فتح یا شکست، سب حقیقت میں اللہ پاک کی طرف سے ہیں، یعنی ہر راحت و مصیبت اللہ پاک ہی کی طرف سے ہے، ہاں ہم اس کے اسباب مہیا کر لیتے ہیں. نیز یہ بات بھی یاد رہے کہ نیکی راحت کا ذریعہ ہے اور گناہ مصیبت کا سبب ہے. اگلی آیت میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، ما اصابک من حسنۃ فمن اللہ وما اصابک من سیئۃ فمن نفسک وارسلناک للناس رسولا وکفا باللہ شہیدا. ترجمہ، اے سننے والے، تجھے جو بھلائی پہنچتی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے، اور تجھے جو برائی پہنچتی ہے وہ تیری اپنی طرف سے ہے، اور اے حبیب، ہم نے تمہیں سب لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا ہے، اور گواہی کے لیے اللہ ہی کافی ہے. ناظرین، یہاں پر فرمایا گیا کہ اے سننے والے، تجھے جو بھی بھلائی پہنچتی ہے وہ اللہ پاک کا فضل و رحمت ہے، اسی کی طرف سے ہے، اور جو تجھے برائی پہنچتی ہے وہ تیری اپنی وجہ سے ہے کہ تو نے ایسے گناہوں کا ارتکاب کیا کہ تو اس کا مستحق ہوا. یہاں بھلائی کی نسبت اللہ پاک کی طرف اور برائی کی نسبت بندے کی طرف کی گئی ہے، جبکہ اس سے پہلے والی آیت میں سب چیزوں کی نسبت اللہ پاک کی طرف کی گئی ہے. تو خلاصہ یہ ہے کہ بندہ جب مؤثر حقیقی کی طرف نظر کرے تو ہر چیز اسی کی طرف سے جانے گا، ہر چیز اصل میں تو اسی کی طرف ہے، لیکن جب اسباب پر نظر کرے گا تو برائیوں کو اپنی شامت نفس کے سبب سمجھے گا، اور اسے یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ اسباب میں نے برائی کے اختیار کیے تو وہ برائی مجھے پہنچ گئی. مزید آگے ارشاد فرمایا کہ وہ ارسلناک للناس رسولا، اور اے حبیب، ہم نے تمہیں سب لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا، یعنی آپ تمام عرب و عجم اور ساری مخلوق کے لیے رسول ہیں، تمام کائنات کے لیے رسول ہیں، کل جہان آپ کا امتی کیا گیا، اور یہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلیل القدر منصب اور عظیم المرتبت قدر و منزلت کا بیان ہے. اولین و آخرین سارے انسانوں کے آپ نبی ہیں، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر روز قیامت تک سب انسان آپ کے امتی ہیں، اسی لیے تمام نبیوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھی. اگلی آیت میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ
ومن تولى فما ارسلناك عليهم حفيظا. ترجمہ، جس نے رسول کا حکم مانا بے شک اس نے اللہ پاک کا حکم مانا، اور جس نے منہ موڑا تو ہم نے تمہیں انہیں بچانے کے لیے نہیں بھیجا. ناظرین کرام، اس آیت مبارکہ کا پس منظر اور شان نزول کچھ اس طرح ہے کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا، جس نے میری اطاعت کی، میری بات مانی، اس نے اللہ پاک کی اطاعت کی اور اس کی بات مانی، اور جس نے مجھ سے محبت کی اس نے اللہ پاک سے محبت کی. اس پر آج کل کے گستاخ بد دینوں کی طرح اس زمانے کے بعض منافقوں نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے ہیں کہ ہم انہیں رب مان لیں، جیسے عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ ابن مریم کو رب مانا ہے. اس پر اللہ پاک نے ان کے رد میں یہ آیت نازل فرمائی اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کی تصدیق فرمائی کہ بے شک یہ صحیح کہہ رہے ہیں، رسول کی اطاعت اللہ ہی کی اطاعت ہے. تو جس نے ان کی اطاعت سے منہ موڑا تو اس کا وبال اسی پر ہے، کیونکہ اللہ پاک نے انہیں اس لیے نہیں بھیجا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہر صورت انہیں جہنم سے بچائیں ہی بچائیں، بلکہ صرف تبلیغ کے لیے بھیجا ہے. اگلی آیت میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، وَيَقُولُونَ طَاعَةٌ فَإِذَا بَرَزُوا مِنْ عِنْدِكَ بَيَّتَ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ غَيْرَ الَّذِي تَقُولُ وَاللَّهُ يَكْتُبُ مَا يُبَيِّتُونَ فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا. ترجمہ، اور کہتے ہیں ہم نے فرما برداری کی، پھر جب تمہارے پاس سے نکل کر جاتے ہیں تو ان میں ایک گروہ آپ کے فرمان کے برخلاف رات کو منصوبے بناتا ہے اور اللہ ان کے رات کے منصوبے لکھ رہا ہے، تو اے حبیب تم ان سے چشم پوشی کرو اور اللہ پر بھروسہ رکھو، اور اللہ کافی کارساز ہے. ناظرین اکرام، یہ آیت بھی منافقین کے بارے میں نازل ہوئی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہتے تھے کہ ہم آپ پر ایمان لائے، آپ کی اطاعت تو ہم پر فرض ہے، لیکن جب وہاں سے اٹھتے تو پھر اس کے خلاف باتیں کرتے تھے. ان کے بارے میں فرمایا کہ ان کے سب منصوبے ان کے نامہ اعمال میں لکھے جا رہے ہیں اور انہیں اس کا بدلہ بھی ملے گا، چونکہ یہ بظاہر کلمہ پڑھتے ہیں اور ظاہری طور پر کفر نہیں کرتے، اس لیے ان کے بارے میں کہا گیا کہ ان سے ابھی چشم پوشی کرو، یعنی ان کے کافروں کی طرح دنیاوی احکام نہیں ہیں. ہاں چونکہ ان کی طرف سے خطرہ پایا جاتا ہے تو اس میں اللہ پاک پر بھروسہ رکھو، ان کی طرف سے اللہ پاک آپ کو کفایت کر دے گا. اگلی آیت میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا. ترجمہ، تو کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے؟ اور اگر یہ قرآن اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہوتا تو ضرور اس میں بہت زیادہ اختلاف پاتے. ناظرین، یہاں قرآن پاک کی عظمت کو بیان کیا جا رہا ہے اور لوگوں کو اس میں غور و فکر کرنے کی دعوت دی جا رہی ہے. یہ فرمایا جا رہا ہے کہ یہ لوگ کیا قرآن میں غور نہیں کرتے، اس کے علوم اور حکمتوں کو نہیں دیکھتے کہ اس نے اپنی فصاحت سے تمام مخلوق کو اپنے مقابلے سے عاجز کر دیا ہے، اور غیبی خبروں سے منافقین کے احوال اور ان کے مکر و فریب کو کھول کر رکھ دیا ہے، اور اولین و آخرین کی خبریں دی ہیں. اگر قرآن میں غور کریں تو یقیناً اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ یہ اللہ پاک کا کلام ہے اور اسے لانے والا اللہ پاک کا رسول ہے. اس سے پتہ چلا کہ قرآن میں غور و فکر کرنا یہ اعلیٰ درجے کی عبادت ہے. جیسا کہ ابھی جو آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں، یہ بھی قرآن پاک ہی کا بیان ہے، قرآن ہی میں غور و فکر ہو رہا ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ احیاء العلوم میں فرماتے ہیں کہ ایک آیت سمجھ کر اور غور و فکر کر کے پڑھنا بغیر غور و فکر کیے پورا قرآن پڑھنے سے بہتر ہے. قرآن کا ذکر کرنا، اسے پڑھنا، دیکھنا، چھونا سب عبادت ہے. قرآن میں غور و فکر کی دعوت دی گئی ہے، لیکن یہ بات واضح ہے کہ قرآن میں وہی غور و فکر معتبر اور صحیح ہے جو صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین اور حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحبت یافتہ صحابہ رضی اللہ عنہم اور ان سے تربیت حاصل کرنے والے تابعین کے علوم کی روشنی میں ہو، کیونکہ وہ غور و فکر جو اس ذات کے فرامین کے خلاف ہو جن پر قرآن اترا، اور اس غور و فکر کے خلاف ہو جو وحی کے نزول کا مشاہدہ کرنے والے بزرگوں کے غور و فکر کے خلاف ہو، وہ کیسے معتبر ہو سکتا ہے؟ وہ یقیناً معتبر نہیں ہے. اس لیے دور جدید کے ان نت نئے محققین سے بچنا ضروری ہے جو 1400 سال کے علماء، فقہا، محدثین و مفسرین اور ساری امت کے فہم کو غلط قرار دے کر قولاً یا عملاً یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ قرآن اگر سمجھا ہے تو ہم نے ہی سمجھا ہے، پچھلی ساری امت تو جاہلی تھی اور ہم لوگ ہی سمجھدار ہیں، اور قرآن کو تو ہر کوئی اپنی مرضی سے سمجھ سکتا ہے. ایسی باتیں کرنے والے یقیناً گمراہ ہیں. مزید پھر قرآن کی حقانیت کو بیان کرتے ہوئے
آخری جز میں اس آیت کے فرمایا گیا تو ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا، اگر یہ قرآن اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہوتا تو بہت زیادہ اس میں اختلاف تم دیکھتے. یہ قرآن پاک کی حقانیت کی ایک زبردست دلیل ہے، یہ اللہ پاک ہی کی طرف سے ہے، کسی اور کی طرف سے نہیں ہے. اس میں جو غیب کی خبریں دی گئیں وہ 100% پوری ہو رہی ہیں، اگر یہ کسی اور کی طرف سے ہوتا تو وہ خبریں بھی پوری نہ ہوتی. اور اسی طرح قرآن پاک کی تمام غیب کی خبریں بالکل سچی ثابت ہو رہی ہیں، تو یہ بات بھی ثابت ہو رہی ہے کہ یہ قرآن اللہ پاک کی کتاب ہے. اسی طرح اس کے مضامین میں بھی کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں ہے کہ کہیں کوئی بات کہہ دی کہیں کوئی کہہ دی، بلکہ جو بات ہے قرآن کی وہ ایک ہی ہے اور کوئی اختلاف نہیں ہے، کوئی ٹکراؤ نہیں ہے. اسی طرح فصاحت و بلاغت میں بھی اس میں کوئی اختلاف نہیں، کیونکہ مخلوق کا کلام فصیح بھی ہو تو سب یکساں نہیں ہوتا. یعنی ایک آدمی جب بات کرتا ہے تو کچھ باتیں بڑی اعلیٰ درجے کی کرتا ہے، کچھ ہلکی بات کر دیتا ہے، لیکن رب تبارک و تعالیٰ کا کلام یکساں بلاغت سے بھرپور ہے اور کمال کا فصیح کلام ہے. اور انسان کا جو کلام ہوتا ہے اس میں کچھ بلاغت ہوتی ہے تو کبھی کچھ رقیق اور گھٹیا قسم کی باتیں بھی آ جاتی ہیں، جیسے کہ شعرا زباندانوں کے کلاموں میں دیکھا جا سکتا ہے کہ بڑے سے بڑے شاعر کا بھی کوئی کلام کتنا ہی شاندار ہو لیکن بعض اوقات اس کا کوئی کلام بالکل گیا گزرا بھی ہوتا ہے. لیکن قرآن پاک اللہ پاک کا کلام ہے اور اللہ ہی کے کلام کی شان ہے کہ اس کا تمام کلام فصاحت و بلاغت کے اعلیٰ مرتبے پر فائز ہے، اور یہ قرآن پاک ہے. اللہ پاک اس قرآن کی برکتیں ہم سب کو عطا فرمائے. زندگی رہی تو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی. صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.